वेलकम बैक। वफाकी हुकूमत ने नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल तश्कील दे दी, नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। वजीर आजम ने कहा 16 रुकनी नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल के चेयरमैन होंगे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। चारों सूबों के वज़राए आला नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल के रुकन होंगे। मजीद जानते हैं जहांगीर खान से, अपडेट कीजिए जहांगीर। जी बिल्कुल, आर्मी चीफ व चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल के रुकन होंगे, जबकि चारों सूबाई वज़राए आला, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान समेत वज़ीर ख़जाना, प्लानिंग, सेहत, कानून और इंसाफ, इत्तलात, तालीम और मजहबी अमूर के जो वज़रा हैं वो भी नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल के अरकान मुकर्रर किए गए हैं। नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल के साल में 2 इजलास मुनक्किद होंगे, जबकि वजारत प्लानिंग नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल के सेक्रेटरीट के तौर पर काम करेगी। ये काउंसिल मुल्क की जो बढ़ती हुई आबादी है उस पर कंट्रोल के लिए मुस्तहकम पॉलिसी मुरतब करेगी और उसके फैसलों पर अमल दरामद की निगरानी भी करेगी। पॉपुलेशन काउंसिल आबादी में कंट्रोल से मुतल्लिक हिकमत अमली के निफाज की निगरानी करेगी। कौमी इत्तेफाक राय और हवामी हिमायत के लिए इकदाम किए जाएंगे। नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल कौमी सतह पर उलमा और सिविल सोसाइटी से राब्ते करेगी और ये काउंसिल वफाकी व सूबाई सतह पर आबादी कंट्रोल से मुतल्लिक होने वाले हुकूमती इकदाम में हम आहंगी भी लाएगी, जबकि मजहबी स्कॉलर, सिविल सोसाइटी और निजी शोबे को पॉपुलेशन कंट्रोल मुहिम का बाकायदा हिस्सा भी बनाया जाएगा। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया जहांगीर। मांगी डैम के इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान 15 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो गए। मुआवन वजीर आला बलूचिस्तान शाहिद रिंद कहते हैं कि FC और CTD ने इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन किया, दहशतगर्दों का पीछा करके 15 फितना ख्वारिज के दहशतगर्द हलाक किए। गुज़िश्ता रात ज़ियारत में मांगी डैम के इलाके में जो है दहशतगर्दों की जानिब से मांगी डैम जो फेज़ 3 का प्रोजेक्ट है उसकी साइट पर हमला किया गया था, जिस पर पुलिस ने उस जगह पर दहशतगर्दों का सामना किया। जैसे ही इस वाक़े की इत्तला मिली, फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, ATF और SOW इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन के लिए पहुंची और उस इलाके में जो मौजूद दहशतगर्द है उनसे मुकाबला किया और इस मुकाबले के नतीजे में 15 दहशतगर्द जो है जाननुम वासिल हुए, जबकि जो इनिशियल हमला था उसमें जो कैजुअल्टीज़ हैं वो पुलिस के बहादुर जवानों ने जिसे कहते हैं प्रोजेक्ट को महफूज बनाने के लिए अपनी जान शहादत नोश किया। लेकिन क्लियरेंस का जो ऑपरेशन था जिसमें दहशतगर्दों का पीछा किया गया उसमें 15 जो फितनतुल ख़वारिज के दहशतगर्द हैं वो जहन्नुम वासिल हुए। जो टीम पुलिस ऑपरेशन के लिए वहां मौके पर पहुंची थी, इनिशियल अटैक के बाद 2 थानों की नफरी वहां पर पहुंची थी दहशतगर्दों से मुकाबले के लिए। वज़ीर आला बलूचिस्तान का ज़ियारत में दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर इजहार इत्मीनान। सरफराज बुगटी ने कहा दहशतगर्दों की हलाकत पुलिस सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना महारत का सबूत है। पुलिस के बहादुर जवानों ने फितनतुल ख़वारिज के दहशतगर्दों का भरपूर मुकाबला किया। बहादुर जवानों ने फ़र्ज की अदायगी में लाजवाल कुर्बानियों की मिसाल कायम की है। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा फोर्सेस की लाजवाल कुर्बानियां हरगिज़ रायगा नहीं जाएंगी। फितनातुल ख़वारिज के दहशतगर्द सुन लें, बलूचिस्तान पाकिस्तान का मजबूत कला है। रियासत के रेड चैलेंज करने वालों का अंजाम सिर्फ शिकस्त और हलाकत है। दहशतगर्दों और सहूलतकारों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रहेंगी। रियासत के खिलाफ हथियार उठाने वालों के लिए जमीन तंग कर दी जाएगी। दहशतगर्द अब फोर्सेस से कहीं भी छुप नहीं सकेंगे। दहशतगर्दों को कानून की गिरफ्त या जहन्नम के सिवा कोई रास्ता नहीं मिलेगा। बलूचिस्तान की अमन तरक्की के खिलाफ हर साजिश को अज़्म से नाकाम बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गवर्नर बलूचिस्तान जाफर मंदुखेल ने टेलीफोनिक राबिता किया है। गवर्नर ने हनाउड़क वाक़े की संगीनी और अमन व अमान पर बातचीत की। गवर्नर हाउस के एलामिया में कहा गया है कि गवर्नर जाफर मंदुखेल ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को हनाउड़क हमले से आगाह किया। इस दौरान जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ और नुक़सानात की तलाफ़ी के लिए फ़ैसलाकुन इक़दाम पर इत्तेफ़ाक़ किया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने ज़ियारत में पुलिस चौकी पर फितनातुल ख़वारिज के दहशतगर्द हमले की मज़म्मत की। सदर मुमलिकत ने जान का नजराना पेश करने वाले पुलिस अफसरान और अहलकारों की जुर्रत और फ़र्ज शनासी को खराज तहसीन पेश किया। सदर ने कहा बलूचिस्तान में अमन व इस्तेहकाम को सबूताज करने की हर साजिश नाकाम बनाएंगे। रियासत दहशतगर्दी के खिलाफ पूरी कुव्वत से कार्रवाई जारी रखेगी। कानून नाफिज करने वाले इदारों की खिदमत पूरी कौम के लिए बाइस फ़ख्र हैं। सदर मुमलिकत ने शहदा के दराजात की बुलंदी, जख्मियों की जल्द सेहतियाबी और सोगवार खानदानों के लिए सब्र की दुआ की। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ज़ियारत में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के हमले की मजम्मत की है और शहीद 9 पुलिस एहलकारों को खिराज अक़ीदत पेश किया। मोहसिन नकवी ने शहदा के लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और इज़हार ताज़ियत किया और सब्र जमील की दुआ की।
محسن نقوی نے کہا کہ امن کی خاطر جانیں قربان کرنے والے شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں. شہداء کی لازوال قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. ایسے بزدلانہ حملے امن کو سبوتاج نہیں کر سکتے. کراچی میں سی ٹی ڈی اور حساس اداروں کو آپریشن دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنا دیا. کالادم بی ایل اے کے 2 تربیت یافتہ دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا. ترجمان سی ٹی ڈی کا کہنا ہے گرفتار ملزمان سے 4 کلو بارودی مواد برآمد ہوا. گرفتار دہشت گردوں کی شناخت مجاہد بلوچ اور فرید بلوچ عرف ذاکر کے نام سے ہوئی ہے. ملزمان بی ایل اے کے تربیتی کیمپ سے ریکی اور کمیونیکیشن کے خصوصی تربیت یافتہ تھے. ملزمان کراچی میں حساس تنصیبات کی معلومات دہشت گرد تنظیم کو فراہم کرتے تھے. ترجمان نے کہا دہشت گرد قانون نافذ کرنے والے اداروں کے خلاف نیٹ ورک بنانے میں بھی سرگرم تھے. ملزمان دہشت گرد تنظیم کے کمانڈر ساجد بلوچ بشیر زیب کی ہدایات پر کراچی میں مقیم تھے. کارروائی میں ڈیٹونیٹر، پرائما کارڈ اور بال بیرنگ بھی برآمد ہوئے. سی ٹی ڈی وفاقی حساس اداروں نے سہولت کاروں کی گرفتاری کے لیے مزید ٹیمیں تشکیل دے دی ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف نے فتنہ الخوارج کی جانب سے گروپ کیپٹن عاصم کی شہادت پر جھوٹے پروپیگنڈے پر سخت تنقید کرتے ہوئے فتنہ الخوارج کا دعویٰ بے بنیاد قرار دے دیا. وزیر دفاع نے ایکس پر لکھا اسلام آباد میں گروپ کیپٹن عاصم طارق کے بہیمانہ قتل کی ذمہ داری طالبان قبول کر رہے ہیں. فتنہ الخوارج کا کوئی اعتبار نہیں. کل کو شاید پاکستان میں چوری، ڈکیتی اور عام جرائم کا کریڈٹ بھی لینا شروع کر دیں. وزیر دفاع نے کہا فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کا مقصد صرف کریڈٹ لینا ہے. حقیقت، اخلاقیات اور ذمہ داری سے انہیں کوئی غرض نہیں. کور کمانڈرز کانفرنس کے شرکاء نے واضح کیا ہے افغان طالبان رجیم کی خود ساختہ لیڈرشپ کی ذمہ داری ہے افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہو. پاکستان دہشت گردی کے خلاف اپنے عوام کے تحفظ اور دفاع کا مکمل حق رکھتا ہے. خطے میں پائیدار امن افغان طالبان کے زیر تسلط زمین پر بھارتی پراکسیوں کی روک تھام سے مشروط ہے. فورم نے 47 معاہدے پر بھارتی بیانات کا نوٹس لیا اور کہا پاکستان کے جائز پانی کی دستیابی کے لیے اقدامات سے مسلح افواج قطعاً گریز نہیں کریں گے. ایران کے سابق سپریم لیڈر علی خامنائی کے جنازے کا جلوس حرم بی بی فاطمہ معصومہ کی جانب رواں دواں ہے. اس سے پہلے مسجد جمکران میں نماز جنازہ ادا کی گئی. علماء کرام سمیت خواتین کی بڑی تعداد موجود تھی. سرخ پرچم اٹھائے لوگوں نے خامنائی کے راستے پر چلنے کا عہد کیا. شہید راہبر کے لیے تعزیت کرنے پر پاکستانی حکومت کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی کے سسر اور مشیر ڈاکٹر غلام علی حداد عادل کی ارواح نیوز سے خصوصی گفتگو. بولے پاکستان نے کوشش کی ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کرے. ہمیں امریکیوں پر اعتماد نہیں، پاکستان بھی حقیقت جانتا ہے. امید ہے پاکستانی حکومت کی کوششیں کسی نتیجے تک پہنچ سکیں گی. ڈاکٹر غلام علی حداد عادل شہید راہبر علی خامنائی کے بھی مشیر تھے. نیوز کی ٹیم اس وقت تہران میں موجود ہے کوریج کے لیے اور ہم بہت شکر گزار ہیں. ہمارے ساتھ قبلہ آغا ڈاکٹر غلام علی حداد عادل صاحب موجود ہیں. If I may ask you, ڈاکٹر صاحب, that since you were so close to Shaheed Sayyid Ali Khamenei, what were his views about Iran-Pakistan relations and about Pakistani people? Pakistani people would like to know this. بسم الله الرحمن الرحیم. قبل از هر چیز از تسلیت شما و همدردی‌های ملت سب سے پہلے آپ کی طرف سے اور پاکستانی ملت و حکومت کی طرف سے رہبر انقلاب آیت اللہ سید علی خامنائی کی شہادت کے سلسلے میں ہمیں تعزیت پیش کرنے پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تشکر میکنم. آیت اللہ خامنه‌ای یکی از کسانی هستند که آیت اللہ خامنائی ان لوگوں میں سے ہیں جو پاکستان کے وجود سے پہلے بھی بر صغیر کے مسلمانوں پر خاص توجہ رکھتے تھے. لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران میں علامہ اقبال کی شناخت رکھنے والے ابتدائی لوگوں میں سے ایک ہیں. شان یکی از افراد پیشگام در شناختن اقبال در ایران هستند. پاکستانی عوام اس کو نہیں بھولیں گے کہ جب کچھ سال پہلے پاکستان میں وسیع سطح پہ سیلاب آیا جس میں جانی و مالی نقصان ہوا تو آیت اللہ خامنائی نے اس وقت پاکستانی قوم کے لیے اپنی تقریر کے دوران گریہ کیا اور پاکستانی قوم بھی اس وقت اپنے احساسات و جذبات کے ذریعے ایرانی قوم سے ہمدردی رکھتی ہے. ایران و امریکا و اما موفقیت
اور پاکستانی حکومت نے بھی کوشش کی ہے کہ ایران و امریکہ کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کرے. البتہ ان مذاکرات کی کامیابی اس سے منسلک ہے کہ امریکیوں کا ایجنڈا کیا ہے. ہمیں امریکیوں پہ اعتماد نہیں ہے. پاکستان بھی اس حقیقت کو جانتا ہے اور امید کرتے ہیں کہ پاکستانی حکومت کی کوششیں کسی نتیجے تک پہنچ سکیں. واقعیت رو میداند. امیدواریم که تلاش‌های آیت اللہ مجتبی خامنائی بالکل ٹھیک ہیں اور اپنے کاموں کو انجام دے رہے ہیں. سلامتن و کار خودشون رو انجام میدن. ممنون شما. ایران کے چیف مذاکرات کار باقر قالیباف کا کہنا ہے تکبر کرنے والی طاقتوں کو اپنے اقدامات کی سزا ضرور ملے گی. تسنیم نیوز کے مطابق اپنے ایک بیان میں انہوں نے امریکی اور اسرائیلی حملوں میں شہید ہونے والے ایرانی شہریوں کا بدلہ لینے کا عزم ظاہر کیا. باقر قالیباف نے مزید کہا تکبر کرنے والی طاقتوں سے انتقام کا آخری مرحلہ مقبوضہ بیت المقدس کی آزادی کی صورت میں مکمل ہوگا. وعدہ ضرور پورا ہوگا. ایرانی سرزمین پر حملہ کرنے والوں اور اقوام کے رہنما کے قاتلوں کو اپنے جرائم کی سزا دی جائے گی. ایران نے قطر کے آئل ٹینکر سمیت 2 تجارتی جہازوں پر میزائل داغ دیے. حملے میں قطر کے آئل ٹینکر کو شدید نقصان پہنچا. کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی. ایران جنگ جیت کر رہیں گے. ایران سے معاہدہ کریں گے یا پھر کام تمام کر دیں گے. امریکی صدر ٹرمپ کہتے ہیں ایران سے معاہدے کو ترجیح دیتا ہوں. 9 کروڑ ایرانیوں کو متاثر نہیں کرنا چاہتا. Ended 8 wars, and this was, in my opinion, going to be an easier one. I did India, I did Pakistan. It could have been a real bad one. Nuclear. That was going to be nuclear. Prime Minister of Pakistan could have been 40 million people would have been killed. They had shot down 11 planes. It was raging for 4 days, and I got it stopped. Look, we're going to win one way or the other. We're either going to make a deal or we're going to finish the job. And it won't be tough to finish the job. Rather make a deal, because I don't want to affect 91 million people. We can knock down their bridges in 1 hour. We can knock out their energy supply. امریکی دھمکیاں جاری رہیں تو حتمی مذاکرات شروع نہیں ہوں گے. ایران نے 2 ٹوک اعلان کر دیا. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے ایکس پر لکھا اس سلسلے میں مفاہمتی یادداشت کی شق نمبر 13 بالکل واضح ہے. دھمکیوں کے تسلسل میں حتمی معاہدے پر بات چیت شروع نہیں ہوگی. کسی کو مخاطب کیے بغیر لکھا اپنے دستخط کی عزت رکھیں. ایرانی عوام اور نہ ہی ہماری مسلح افواج کسی بھی دھمکی سے متاثر ہوتی ہیں. لاکھوں ایرانیوں نے خامنائی کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جنازے میں اتحاد کا مظاہرہ کیا. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے امریکہ سے مطالبہ کیا وہ ترکی کو F-35 جنگی طیارے فروخت نہ کرے. اس سے مشرق وسطیٰ میں طاقت کا توازن بگڑ جائے گا. برطانوی میڈیا کے مطابق نیتن یاہو نے کہا ہے ترک صدر رجب طیب اردوان اسرائیل کے خلاف سخت موقف رکھتے ہیں, لہٰذا انہیں جدید فوجی ٹیکنالوجی فراہم نہیں کی جانی چاہیے. میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے متوقع دورہ ترکیہ کے دوران F-35 پروگرام اور جنگی طیاروں کے انجنز کی خریداری پر پیش رفت متوقع ہے.